ہاں جی لاؤ گورائے سب کچھ میرے جڑی سی جی دس میں کیلنڈر دے ہوگی دے کر دے ہاں بندو بھائی ابھی ادھر رکھ دو بس ہاں حساب کتاب خوشی میری تکلی گیا دا مال دیو پر کی دا ڈوزر والا یہ تو دا ابو منگا چاو چی دا دوڑی نہ گئی کنی بلا دیا والا تنگول گئی بس دیتا نبی آدھا شاول والا راجی ہو گاڑو کیا چی گاڑو والا اڑی پیچھے کرو سڑے ماں سر انے میں دے کل یو لیبر راشی ہے کل ابل راشی آگا روزانہ بھائی یو ٹرین کو ماں جو آگا بل غیب شی بس دا گاڑے دے گاڑی تھوڑا آگے کرتا ہوں ایسا نہیں پکڑو تھک جائے گا رکھ دو نیچے رکھ دو میں گاڑی تھوڑا آگے کرتا ہوں ٹھیک ہے پھر یہ جگہ یہ اور آگے والا پھر گاڑی ادھر لگائے گا نا پھر وہ جگہ کرنا ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بہت بھاری ہے پانی ہے ٹھیک ہے تو جب رکھ دیا دیکھا پورا پانی ادھر ادھر چلا گیا کھل ہو گیا پھر جگہ چینج کر لو